इस वक्त मैं इमरान खान साहब के साथ मौजूद हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब में सलमान हैदर। मैंने इस वक्त GW चैनल यानी वॉइस ऑफ जर्मनी खोला हुआ है और पिछली वीडियोस के साथ मैं नत्थी करूँगा वॉइस ऑफ जर्मनी के इस तबसरे को। तो सऊदी अरब दोबारा तुर्की की कुर्बत का ख़्वाह है और इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर पर राब्तों का आगाज़ भी कर दिया गया है। और सिर्फ तुर्की के साथ नहीं, सऊदी अरब के पिछले चंद माह के अगर स्टेप्स से हम लोग अंदाज़ा लगाएं ना, और स्पेशली जो बाइडन की एक्सपेक्टेड जो विक्ट्री थी उसके हिसाब से लगाया ना, तो सऊदी अरब ने रीजन के अंदर जो कशीदगी पिछले डोनाल्ड ट्रंप की इश्क और मशूक़ी के अंदर जो बनाई हुई थी ना, उस कशीदगी की वजह से ना अपने बहुत प्यारे प्यारे दोस्तों से की दोस्ती से महरूम हो गया था। जिसमें मेन टॉपिक तो मेरा तुर्की के साथ दोबारा राब्तों पे, लेकिन मैं थोड़ी सी नज़र दौड़ाऊँ तो कतर इंसिडेंट आपको बड़े अच्छे से याद है कि ईरान के साथ अमन के ख्वाह होने की वजह से ना कतर के साथ सऊदी अरब ने रिलेशन ख़त्म कर दिए थे। ना सिर्फ रिलेशन ख़त्म कर दिए थे बल्कि हर किस्म की सप्लाई कतर की तरफ जाने वाली रोक दी गई थी, बल्कि फ़ज़ाई राब्ते भी ख़त्म कर दिए गए थे। और पिछले महीने ख़ुद सऊदी क्राउन प्रिंस ने इन राब्तों को दोबारा से बहाल किया, दोबारा फ़ज़ाई राब्ते खोले और दोबारा आला सतही मुलाकात हुई। सऊदी अरब के अंदर एक मीटिंग हुई तमाम अरब ममालिक की, जिसकी बिना पर ऐसा लगा कि अब अरब में दोबारा से सऊदी अरब अपनी इलाकाई पोजीशन को मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहा है। ये ऐसे नहीं हुआ, सऊदी अरब को पूरे ज़माने से ठुड्डे लगे, उसके बाद सऊदी अरब को ये अकल समझ में आई है। जब जो बाइडन ने अपनी ड्यूरिंग कैंपेन के अंदर ही जब कह दिया था ना जो बाइडन ने, तो उन्हें कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप ने रियाज हुकूमत को फ्री पास दे रखा है और अगर मैं जीता तो मैं रियाज हुकूमत यानी सऊदी अरब को फ्री पास नहीं दूंगा। उसके बाद से ही खटक गया था सऊदी अरब को जो बाइडन। और फिर क्या हुआ, अभी मैं आपको इस खबर की तफसील दूंगा। बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है, बड़ी मज़ेदार खबर है और मुझ समेत आपको बड़ी खुशी होनी है इस खबर से। उसके बाद क्या हुआ जी, जो बाइडन साहब आ गए। जो बाइडन ने सबसे पहले उन्होंने कहा कि जितने भी असले के सिलसिले में जो डील हुई है ना सऊदी अरब से अमेरिका की, डोनाल्ड ट्रंप ने सामने की, हम सबको दोबारा रीनेगोशिएट करेंगे। और मुत्तहदा अरब इमारात के साथ जो हमारी डील थी उसकी तफसील भी मैं आपको बताता हूँ ना। इसमें जो डील थी ना वो थी जो रीनेगोशिएट करने की बात की है, उसमें यह थी कि आखिरी दिनों में अरबों डॉलर के हथियारों की जो सौदेबाजी थी उसको मुंजमद किया गया है। अच्छा, असर नो जायज़ा लेने का वादा किया था। और क्या इसकी तफसील थी कि जिसमें मुत्तहदा यानी UAE को 23 अरब डॉलर के F-35 जंगी तैयारों की सप्लाई की रोक दी गई है जी। जो बाइडन की तरफ से अमरीकी इंतजामिया की जानिब से रोक दी गई है। इस्तेमाल कहाँ होने थे इन्होंने? ईरान पे इस्तेमाल होने थे। इस्तेमाल कहाँ होने थे? यमन में इस्तेमाल होने थे। और कहाँ इस्तेमाल होने थे? बड़े भाई ने छोटे भाई मारने थे, बड़े अमीर भाइयों ने छोटे भाई मारने थे। ठीक है, जिसकी वजह से जो बाइडन साहब को अकल थी, इंसानियत है शायद थोड़ी बहुत उनके अंदर, तो सऊदी अरब को होश आ गई कि मैं तो एक खाने काबा की वजह से एक बड़े भाई का किरदार अदा रखता हूँ और उस वजह से तो मैंने क्या कर रहा हूँ, ईरान के साथ मेरा वैसे ही सातक विंजा है। दूसरा, मेरी कतर वालों के साथ मैंने दुश्मनी कर ली है। पाकिस्तान के साथ मुसलसल गिरावट का शिकार है रिश्ते, मुसलसल गिरावट का शिकार थे रिश्ते, जिसकी बिना पर पाकिस्तान के साथ भी रिलेशन दोबारा, वो मैंने इस पर दोबारा एक और वीडियो बना दी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ पाकिस्तान के साथ भी रिलेशन को रीनेगोशिएट किया गया है। जी हाँ, अब दोबारा से इन्वेस्टमेंट गवादर के अंदर हो रही है, ऑयल रिफाइनरी की, जो 2019 में आकर उन्होंने वादा किया था। ठीक है, दोबारा से पाकिस्तान के साथ रिलेशन। अब पाकिस्तान किस तरह सऊदी अरब पाकिस्तान को छोड़ सकता है? दुनिया की वाहिद पहली और एक ही मुस्लिम है एटमी ताकत, सऊदी अरब उससे बिगाड़ के कैसे रह सकता है? उसको आना था। और जब इंडिया से जूता लाद रसीद हो गई, जब अमेरिका के साथ यूं मुंह दिखा दिया अमेरिका ने, बल्कि हाथ दिखा दिए यूं करके, तो उसके बाद कहाँ जाना था? अपने भाइयों के पास जाना था ना। हम तो रिलेशन में हैं, हमने रहना भी था। तो ये कितनी बड़ी बात थी। कतर के साथ मैंने देखा कि आपने देखा पिछले महीने हवाई राब्ते भी बहाल हो गए। उसके बाद अब रह गया था, और ये सऊदी अरब अपनी मर्जी से नहीं कर रहा, ये भी मैं बता दूं, अपनी ख्वाहिश तो उनकी होगी क्योंकि पीछे दुश्मनी है ईरान की। ईरान के साथ दुश्मनी निभाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
یہ بہت زیادہ ضروری ہے. حیرانگی کی بات ہے آج تک نہیں لا سکا امریکہ کو, یہ ملک چاہتا ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ اسرائیل پیچھے نا کسی طور پر بھی نہیں چاہتے کہ جی ان کے ساتھ کوئی گفتگو ایسی ہو جائے ایران کے ساتھ کہ علاقے کی کشیدگی کم ہو جائے. کسی نے کوشش ہی نہیں کی کیونکہ اسرائیل پیچھے ہے. اسرائیل چاہتا ہی یہ ہے کہ تمام عرب ریاستیں مل کے ایران کے خلاف اکٹھی ہوں. اور کیسے ہوں؟ جب آپ کی بنتی نہیں ہے قطر سے, تو عرب ریاستوں میں قطر نہیں ہے. اچھا, جب خطے کے اندر آپ نے بڑے بھائی کا کردار ادا کرنا ہے تو ترکی کے ساتھ آپ کا تو ویسے ایشو ہے, اور اسپیشلی خاشقجی کی وجہ سے تو آپ کا بہت زیادہ ایشو تھا. تو ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب نے اب اپنا وزن دوبارہ سے اپنے کلمہ گو مسلم بھائیوں کے اوپر ڈالنا شروع کر دیا ہے. پاکستان کے ساتھ ریفائنری بہت بڑی انویسٹمنٹ یہ ہونے جا رہی ہے جی, اور اس کے ساتھ ساتھ قطر کا معاملہ میں نے آپ کو بتا دیا. قطر سافٹ ہارٹ رکھتا ہے ایران کے لیے. جتنے 3 سال پابندی رہی ہے نا قطر کے ساتھ, سعودی عرب نے پابندی رکھی ہے, تو قطر کی تیل تو نہیں کھائے گا, تیل تو نہیں پیے گا. قطر کی ضروریات کا خیال کون رکھتا تھا؟ بدوؤں کی کریم, مکھن, بریڈ کا خیال کون رکھتا تھا؟ ایران رکھتا تھا. سبزیاں, ٹینڈے, گوشت سارے ایران دیتا تھا جی. ایران نے پورا فلائی پاس بنایا ہوا تھا جہاں قطر کی ضروریات کی تمام اشیاء ایران سپلائی کرتا تھا. ٹھیک, تو قطر بڑا مین ملک ہے. اس کے بعد اب جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ نیتن یاہو نے بھی امریکہ سے ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ بحال نہ کرنے کا مطالبہ کیا ہے. بحال کیا, انہوں نے کہا ہے بنجامن نیتن یاہو نے کہ پلیز ایسا نہ کریں, لیکن امریکہ چاہ رہا ہے کہ دوبارہ سے نیوکلیائی معاہدہ ہے نا اس کے اندر ہم شامل ہوں تاکہ خطے کو کسی حد تک پرامن کیا جا سکے. جس کو ایران نے بھی تہنیت کا اور شکریہ کا ساتھ کہا ہے کہ نہیں پہلے آغاز کر دیں پھر بات کی جائے گی. اور سعودی عرب کا چورن بکنا اس علاقے کے اندر نہیں ہے مسلم دشمنی کے حوالے سے. اچھا, بڑا امپورٹنٹ ٹاپک تھا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قطر کے ساتھ جتنی سختیاں ہوئی تھیں, لیکن جس چیز سے متعلق مجھے ایسا لگا کہ مجھے یہ کرنا ہے, علاقائی طاقتوں کے ساتھ نا سعودی عرب دوبارہ سے محبت استوار کرنا چاہ رہا ہے. اور اس سلسلے میں نا جو ریاض نے ان طاقتوں کے ساتھ اور امریکہ کا کمفرٹ زون لینے کے لیے جو کیا نا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. حکومت نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے ایک اہم قدم اٹھایا. خاتون ایک کارکن تھی. جب خواتین کو نا سلطنت میں خواتین ڈرائیونگ کا حق دینے کے حوالے سے مہم چلائی جا رہی تھی نا, ایک خاتون کو جیل کے اندر قید کیا گیا تھا سعودی عرب کے اندر, ان کو رہائی کر دی گئی ہے. یہ پہلا رخ روشن دکھانے کی کوشش کی گئی ہے. اچھا, اس کے بعد جوہری معاہدے پہ میں نے آپ کو بتایا کہ بائیڈن انتظامیہ چاہتی ہے کہ واپس آ جائیں, اور اس سلسلے میں جتنا بھی سخت رویہ نا سعودی عرب کا وہ کسی طور پر بھی کام نہیں آ رہا. تو ایران سے متعلق اچھی ہی خبریں آ رہی ہیں. اچھا, اس کے علاوہ خلیجی ممالک کے اتحاد کو مزید مضبوط کرنے جا رہا سعودی عرب. یہ ایما ہے اسرائیل کی تاکہ ایران کے اوپر سختی نپٹی جا سکے. ان تمام صورتحال میں نا اگر کسی کا مین فائدہ ہے نا تو وہ اسرائیل کا فائدہ ہے. اور ایسے موقع پر جب جو بائیڈن انتظامیہ نے کہہ دیا ہے کہ خطے میں امن کے لیے 2 ریاستی جو حل ہے نا فلسطین اور اسرائیل ریاستوں کے نام سے, 2 علیحدہ انڈیپینڈنٹ ریاستیں ہی اس علاقے کے اندر امن کا باعث بن سکتی ہیں. اس موقع پر سعودی عرب کا قطر کی طرف, پاکستان کی طرف اور ترکی کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا اور کوشش کرنا انٹینشنلی بڑی زبردست قسم کی کوشش ہو رہی ہے جی. یہ عام کوشش نہیں ہے, باقاعدہ رابطے قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سعودی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ درجہ حرارت میں کمی لانے کے لیے رجب طیب اردوان کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہیں. اور انسانی حقوق کے معاملے میں نے آپ کو بتایا کہ سٹیپ انہوں نے لے لیا, خاتون کو باہر نکالا, اور وہ جو سیاسی قیدی تھے, اسپیشلی سیاسی قیدی, ان کی آزادی کا مطالبہ بھی ہو رہا ہے. اور سعودی عرب اس جیسر کے طور پر سیاسی قیدیوں کو رہا کرے گا. اپنے ہی رشتہ دار جن کو مال لے کے ہوٹل کے اندر بند نہیں کیا تھا, سارے شہزادہ نائف کی فیملی کو, وہ بڑا معاملہ ہے. اچھا جی, اس کے بعد یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ کسی حد تک جو ترکی کے ساتھ سعودی عرب کے رابطے نہ صرف بحال ہونے جا رہے ہیں, اور جو پابندیاں تھیں ترکی کی اشیاء کی سعودی عرب کے اندر, سب سے پہلے ڈپارٹمنٹل سٹور کے اندر, ان کو بحال کیا جائے گا. اس کے بعد نیا آغاز ہوگا. تو یہ ایک بلاک, نیا نہیں پرانا بلاک ہے, لیکن اس کے اندر دوبارہ سے انرجی ڈالنے کی کوشش کہہ رہی ہے. سعودی عرب نے
ناجائز طور پر اپنے بڑے بھائی ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے اس بلاک کو توڑا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ تھوکتا کون اور چاٹتا کون ہے. کمنٹس پہ مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا, میں رسپونڈ کروں گا. اجازت دیجیے, خدا حافظ.